सबसे पहला अजीम तरीन इनकलाब आदम से लेके आज तक और कयामत तक चश्म दुनिया ने नहीं देखी है उसकी कामयाबी, वो इनकलाब है मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इनकलाब अजीम, और जिसकी तरफ सूरह फतह ने आखिरी आयत में इरशाद फरमाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, सलवात बुलंद आवाज से सब मिलके पढ़िए, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पहली शर्त कि मोहम्मद अल्लाह का रसूल है, अथॉरिटी भी साथ बयान है, कौन है, कहां से आया है। अगर पेशवा वहां से आया हो तो मकसद भी वहां से आता है और लोगों को भी वहां तक पहुंचाता है। अगर पेशवा अल्लाह की तरफ से हो तो मंजिल भी वहां जाती है, लश्कर का भी रुख वहां होता है, उम्मत भी वहां पहुंचती है, क्योंकि मोहम्मद मुस्तफा वहां से आए हैं, लश्कर को वहां तक पहुंचाना है, मंजिल को वहां तक पहुंचाना है, उम्मत को वहां तक पहुंचाना है। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। कौन मोहम्मद रसूलुल्लाह कि आज तक साइंस ने इतनी तरक्की की है कि ज्यादा से ज्यादा पूरी दुनिया मिलकर टेक्नोलॉजियों को जमा करें तो कहां तक पहुंच सकते हैं, चांद तक। कितनी किलोमीटर है, 360 लाख किलोमीटर से ज्यादा नहीं है, इधर ऊपर है आपके सर पर। ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें मरीख तक, ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें मुश्तरी तक, और उस मरीख और मुश्तरी तक जाने में उम्रें कितनी लगी हैं, सरमाया कितना लगा है, कितनी जहमतें करनी पड़ी हैं, कितनी दिमागें लगानी पड़ी हैं, कितनी नाकामियां हुई हैं। उकूल आलम अगर जमा हो जाए एक कुर्रे तक इंसान नहीं पहुंच सकता। कितना अजीम है मेरा पेशवा, चश्म तदन में तना फतह अल्लाह तक पहुंच के आ गया। कितना अजीम पेशवा है, चश्म जदन में दना फतल्ला भका नकाब कौसैन तक पहुंच के आ गया। रसूल बन के नहीं, नबी बन के नहीं, अहमद बन के नहीं, मोहम्मद बन के नहीं, आब्द बन के। फऔहा इला अब्दिही मा औहा, अपने बंदे के ऊपर वही नाजिल की जो वही होनी थी। ये हमारा पेशवा है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहू, ये हमारा पेशवा है। इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा, ये हमारा पेशवा है। वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरज़ा, ये अथॉरिटी है दुनिया की नहीं कयामत की। 1,24,000 अंबिया और उनकी उम्मतें सारी की सारे हमारे नबी की शफाअत की तरफ मोहताज होंगे, और इतनी अथॉरिटी शफाअत की सरवर कायनात को खुदा देगा। वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरज़ा, ये हमारा पेशवा है। इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा, ये हमारा पेशवा है। आसा अन यबअसका रब्बुका मकामम महमूदा, ये हमारा पेशवा है। खलीफतुल्लाह रोए जमीन पर, ये हमारा पेशवा है। 1,24,000 अंबिया को उनके सदक़े में नबूवतें मिली हैं, ये हमारा पेशवा है। ऐसा अजीम पेशवा खुदा ने आलम इस्लाम को, इंसानियत को। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र है 2,500 साल और तबलीग किया है 950 साल। 950 साल में कितने आदमियों को मुसलमान बनाया? 80 आदमी को। आप कैलकुलेट करते जाएं, 10 साल में एक आदमी मुसलमान बना है। 950 साल तबलीग में 80 आदमी, और 80 आदमी की तादाद इतनी थी कि एक कश्ती में सबकी जगह हो गई। 950 साल जहमत का नतीजा एक कश्ती के सवार मेरे मौला ने 23 साल में इतनी जहमत उठाई, आलम इस्लाम को नजात की कश्ती बना दी। नहीं नहीं, आपकी सुस्ती मुझे बता रही है कि मुझे चैनल चेंज करना पड़ेगा, लेकिन नहीं छोड़ूंगा आपकी जान। आवाज सबसे सुनूंगा और पैगाम आज का सबसे ख्वाहिश करूंगा कि आप सब सुने। तवज्जो जोर गौर से और सलवात बुलंद आवाज से।
ایک منزل تک، ایک پیغام تک، ایک ہدف تک اپنے سننے والوں کو پہنچانا چاہتا ہوں۔ یہ اسلام آباد کی مجلس ہے، یہ ادھر ادھر کی مجلس معمولی گفتگو نہیں ہے۔ آپ کے اسٹینڈرڈ کو دیکھ کر یہاں کا خطیب اپنی ذمہ داری ادا کرنا چاہتا ہے۔ سب کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ آیا کہاں سے؟ اللہ کی طرف سے۔ منزل کیا ہے؟ دوبارہ اللہ تک لوگوں کو اللہ کے بندوں کو پہنچانا ہے۔ کیا اتھارٹی ہے؟ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، یہ تمغہ وہاں سے لے کے آیا۔ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا، یہ تمغہ وہاں سے لے کے آیا۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، یہ عظمت وہاں سے لے کے آیا، یہ رحمت وہاں سے لے کے آیا۔ لیکن کیسا شاگرد اس نے تربیت دی؟ شاگرد سے پوچھا یا علی اپنی تعریف، نہج البلاغہ پہلا خطبہ کھول کے دیکھیں، عجیب جملہ ہے۔ يَنْحَدِرُ عَنِّ السَّيْلُ وَلَا يَرْقَ إِلَيَّ الطَّيْرُ، مجھ سے علم و حکمت کے سمندر بہتے ہیں، فکر انسان کا پرندہ بھی میرے اوپر سے نہیں گزر سکتا ہے کہ علی کیسا ہے۔ علی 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 ینحدر، انحدار کہتے ہیں کسی اونچائی سے نیچے کی طرف پانی کا سیلاب آنا، اسے کہتے ہیں انحدار۔ مولا فرماتے ہیں میں اتنا اونچا ہوں کہ علم و حکمت کے سمندر میری طرف سے نیچے کی طرف بہتے ہیں، کوئی سمیٹنے والا اگر ہو تو۔ وَلَا يَرْقَى، یرقا عربی میں بلند ہونے کو کہتے ہیں، اونچائی کی طرف جانا۔ الیہ، میرے اوپر سے۔ طیر، طیر عربی میں پرندے کو کہتے ہیں۔ یہاں استعارہ کیا ہے امام علیہ السلام نے فکر انسان سے، انسان کی سوچ، انسان کی سوچ، انسان کی فکر، ان کی عقل کو پرندے سے تشبیہ دیا ہے کہ انسان کی سوچ کا پرندہ میری بلندی کے اوپر سے گزر نہیں سکتا، علی اتنا اونچا ہوں۔ علی اتنا اونچا، مولا آپ خدا ہے؟ نہیں۔ رسول ہے؟ نہیں۔ نبی ہے؟ نہیں۔ تو اللہ بھی نہیں، رسول بھی نہیں، خدا بھی نہیں، اللہ کا بندہ ہو کے اتنا عظیم ہے کہ فکر بشر بھی تیرے بلندی تک نہ پہنچ سکے۔ بتا تیرا استاد کیسا ہوگا؟ تیرا استاد کیسا ہوگا جس نے تجھ جیسا نبی، تجھ جیسا علی بنایا ہے؟ تو ایک ایک کر کے گننے لگا، میرا استاد دنا فتح اللہ تک جانے والا میرا استاد، آسمان کے فرشتے ان کے پیچھے نماز پڑھنے والا میرا استاد، ایک نماز کو دو قبلے کی طرف پڑھنے والا میرا استاد، 1,24,000 انبیاء ان کی شفاعت کی طرف محتاج والے میرے استاد، امانت الہی کو پہاڑ سنبھال نہیں سکا، میرے مولا کے دل نے سنبھالا ہے، یہ میرا استاد۔ کنکریں اٹھائے تو تسبیح پڑھنے لگے، سجدے اگر قمر کی طرف اشارہ کرے تو ٹکڑے ہو جائے، سورج کی طرف اشارہ کرے تو پلٹ کے آئے، شجر کی طرف اشارہ کرے تو سجدے میں گر جائے۔ یہ میرا استاد ہے۔ یہ میرا استاد ہے۔ اب یہ استاد اور یہ شاگرد، اگر اس استاد کے سامنے یہ شاگرد آگے کہے انا عبد من عبید محمد، میں محمد کا غلام ہوں، دو چیزیں ہو سکتی ہیں، یا علی کا رتبہ نیچے آئے گا یا محمد کا رتبہ اوپر جائے گا۔ آپ بتائیں کون سا ہوگا؟ دیکھیے سوچنے کی بات ہے۔ اگر اتنی عظیم ہستی کا مالک علی، جو خود یہ کہے نہج البلاغہ میں کہ میں فکر بشر سے بھی اونچا ہوں، وہ اگر کہے کہ میں محمد کا غلام ہوں، تو علی چھوٹے ہو گئے یا محمد بڑے ہو گئے؟ علی چھوٹے نہیں ہوئے، رسالت کو معراج تک پہنچایا کہ علی اگر ایسا ہے تو استاد کیسا ہوگا، وہاں تک پہنچایا۔ یا علی ہماری مشکل حل نہیں ہوئی، وہ خدا تیرا کیسا ہوگا جس نے تجھ جیسا علی اس جیسا نبی بنا کے بھیجا ہے؟ جواب آیا ہاں، علی سے توحید پوچھتے ہو؟ هو الاول والآخر والظاہر والباطن، میرا اللہ ہے۔ الحمدللہ الذی دل علی ذاتہ بذاتہ، میرا استاد ہے، میرا اللہ ہے۔
الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون، کائنات کا کوئی انسان اس کی حمد و ثنا کا حق ادا نہیں کر سکتا ہے، وہ میرا اللہ ہے۔ الحمدللہ الذی خلق الخلق حین خلقہم غنیا عن طاعتہم وآمنا من معصیتہم، کائنات کی ہر مخلوق سجدے سے سر نہ اٹھائے، میرے اللہ کو ذرہ پر فائدہ نہیں ہوگا، اتنا عظیم میرا اللہ ہے۔ ایک بھی سجدہ اگر کوئی نہ کرے ذرہ پر نقصان نہیں ہوگا، اتنا عظیم میرا اللہ ہے۔ تو یہ فکر بشر سے اونچا علی اس اللہ کے سامنے آ کے دعائے کمیل میں انا عبدک الضعیف